हमें मंजरी बनकर तारी माते मंदी पर अमल करता रहता है। मेरा आज के इस अजीम-उ-शान को खुतबा इस्तकबालिया करने की जिम्मेदारी यही है, तो सबसे पहले मैं सदर आला मुंतबक हजरत पीर मुर्शिद शमसुल उलमा मुफस्सिर कुरान जलालुल इल्म उस्ताद शोरा तिलमिजुर रहमान रफीक अलावा अल्लामा सैयद गिलानी साहब आबिदुल नजीर इब्ला वकाबा आलम की सुहों का इस्तकबाल करता हूं कि आज के इस पुराशुब और हादी दौर में रूहानियत की बुनियाद पर दीन की इशारत के लिए सरगर्म रहना कि हजरत वाला मंजिल का आस्था है। आप मैदान इल्म के ही नहीं बल्कि मैदान उलूम के भी शाहसवार हैं। तहरीर तकरीर और आसमान नजम के भी आफताब हैं। मैं मुंतजिमीन की जानिब से इन अशआर के साथ आपका इस्तकबाल करता हूं कि खंदक है अंजुमने बुलबुल तेरी आवाज पर को सवाल है तेरे लबे की राज पर महबे हैरत है सुरैया रफ कदे परवाज पर सामिये तकरीर कुर्बान है तेरे अंदाज पर बीमार मैं हजरत पीरो मुर्शिद मौलाना मौलवी हजरत शाह शाहिदीन साहब निजामी दावत कुयूतों का मुंतजिमीन की जानिब से इस्तकबाल करता हूं कि आपकी शिरकत हमारे लिए बाइस बंद है और बाइस हौसला हौसला अफजाई है। मिंबर मैं हजरत पीर मुर्शिद मौलाना मौलवी आरी कुरान मशाइख अलहाज से जमुदी साहब अशरफी जिंदा का मुंतजिमीन की जानिब से इस्तकबाल करता हूं कि आपकी नरम मिजाजी और सादगी का हर वक्त तो मौजूद है ही, मगर जब बात ईमान और इत्तेआद की आज गर्म तपिश में बदलने दे नहीं लगती। एक बार हजरत पीर मुर्शिद मौलाना मौलवी आलिम कुरान हजरत शेख हिब्बतुल्लाह साहब साफी जाम का कातून का मुंतजिमीन की जानिब से इस्तकबाल करता हूं कि आपने इस मुबारक मौके पर तिलावत कुरान करके हमारे कानों में कलाम रब्बुल आलमीन का रस बोला। मिंबर हजरत पीर मुर्शिद अफजल उलमा अल्लाह से रशद साहब गुरी मुनीर का दामन बरकातुन का जिनकी अमीर कलीन गहराइयों से इस्तकबाल करता हूं। मिंबर हजरत पीर मुर्शिद अफजल उलमा सैयद तासीर नवाज साहब हाशिम उलमीर का जिनकी अमीर कलीन गहराइयों से इस्तकबाल करता हूं और तमाम शुरा इकराम का भी मुंतजिमीन की जानिब से इस्तकबाल करता हूं जो अपनी अकीदत मंदी को अशआर की माला में ढालते हुए यहां पर बिताने के लिए जमा हो गए हैं। बिलाफत मैं तमाम सामाईन को समयात का भी मुंतजिमीन की जानिब से इस्तकबाल करता हूं कि आपका यहां जमा होना हजरत बंदगी मियां सैयद महमूद सानी-ए-महदी रजी अल्लाह तआला अन्हु से इश्क व अकीदत मंदी का सबूत है। वाहु जवान अली खान शिल्लाई ने बोला
और जहां बंदगी किसी वजूद किसी जात किसी में काफी है तो उसकी होते हैं उसकी सलाह करते हैं उन लोगों के लिए है कि लफ्ज इंसान गुलाम होते हैं मगर बोलने पर बोलने के बाद इंसान अपने अल्फाज का गुलाम हो जाता है मगर इन हस्तियों के कई जो अल्फाज होता होते हैं वो अल्फाज इंसान को गुलाम नहीं करते बल्कि सुनने वालों को भी हस्तियों का गुलाम बनाते हैं तो युवा आज भी इस पद में होगा और जरा भेजिए इससे आप मुझे तमाम निजामी नामी इंसान से मुताबिक सीखेंगे मुझे उम्मीद है कि नौजवान शोरा की पसीनाई होगी और शाह पर की जाएगी और यहाँ पे बाकी शहर में अपनी शेर बहनी का सबूत दे चुके हैं और खामोशी दर्जा भी ना हो कि जो इसे मेरा साथ कर दूँ पड़े मतलबी कोशिश कुछ यूं है जमीन ऐसा अजब है जमीन ऐसा अजब तो आसमां में मुंद है जमीन ऐसा अजब तो आसमां में मुंद है अगर थॉमसन का कहां है और कहां है जमीन ऐसा अजब तो आसमां में मुंद है जमीन ऐसा अजब तो आसमां में मुंद है और विलायत के समन में गुलिस्तान महमूद है और विलायत के समन में गुलिस्तान महमूद है पास लारो पास लाओ मैं बोल रहा हूँ
समझना चाहते हो तो चलो फिर लुट को दीन हक के पासदारों का सुबह मजबूत है दीन हक के पासदारों का सुबह मजबूत है शेर पर गौर समझा अक्ल वाले नाक में है इश्क वाले दूर में अक्ल वाले नाक में है इश्क वाले दूर में बात ये अल्लाह की करते बड़ा महमूद है अपने वाले नार में है अपने वाले नार में है इश्क वाले नूर में बात ये अल्लाह की करते बड़ा महमूद है बात ये अल्लाह की करते बड़ा महमूद है देखिएगा मैं नबी पर हासिलों की आज कैसे आएगी मैं नबी पर हासिलों की आज कैसे आएगी हसरत की जब हमारे दरमियान महफूज है मैं नबी पर हासिलों की आज कैसे आएगी मैं नबी पर हासिलों की आज कैसे आएगी हसरत की जब हमारे दरमियान महफूज है हसरत की जब हमारे दरमियान महफूज है ऐ नबी ये सारजत को आसमा महमूद ने जब हम सबका कहा है और कहा महमूद है अभी आपने देखा जब जिंदगी इस जमा नामी के सांचे में रहती है और उस जिंदगी को जब साने महदी का फैज मिलता है तो वो कहते हैं दोस्तों आप रोज जरा फायदा इजाजत जाएंगे फैज के तैयार पाने का मौका और वाकई फैज के पाने का मौका जरूर वहां आएगा जब किसी यूसुफ के पास सुलेमान की सूरत में जिंदगी सलामत रहेगी और वो अल्लाह का असद के रूप में जाहिर हो जाएगा और आपके रूप रूप पेश होगा तो सारे मंत्री को सलाह देते हुए पेश होगा जिस बाबा के लिए सैयद यूसुफ अशरफी असद को आवाज दे अब इस वक्त में जब तक के वो अपने मुहाम शुरू कर हमारे मुहाम तक आए हम विलायत की कहीं कहीं हजरत सैयद महमूद सानी-ए-महदी रजी अल्लाह के दरबार में एक जगमगाते हुए जोहरा को एक सितारे को पेश करें ये खातून शायरा है जो कलाम लिखा करती है और आप भी उन्होंने उनकी बात देखती है इसे सुनाने के लिए मैं कोई ये सुना भी हो पकड़ लेता मंजिले मीठों की आयत के निशान में मंजिले खुशबू की आयत के निशान में मूत है गुलशने जी के लिए अपने रवा में गुलशने जी के लिए अपने रवा में मूत है देखेगा सही आंखों से हमेशा ही हाथ से मुस्तफीज
सर की आंखों से हमेशा दीने हंसे मुस्तफी सर गुरु होकर यहां में शादमा महमूद हैं वाह वाह सुभान अल्लाह सर गुरु होकर यहां में शादमा महमूद हैं सर खुशाई जब भी होती फूल चढ़ते घर खुशाई जब भी होती फूल चढ़ते घर घड़ी सिरे हमें मरहबा रतुल इंसान महमूद है सिरे हमें मरहबा रतुल इंसान महमूद है क्या बताऊं किस कदर है आपका इसमें सही क्या बताऊं किस कदर है आपका इसमें सही नाम लेवा पर सदा मेहरबान महमूद है नाम लेवा पर सदा मेहरबान महमूद है देखे देखे का जाके देखो तो जरा फेरोट की मुस्तजमी जाके देखो तो जरा फेरोट की मुस्तजमी सरे सरे पर वहां के सूफिया में जाके देखो तो जरा फेरोट की मुस्तजमी सरे सरे पर वहां के सूफिया महमूद है वामल मकबूल है और बेअमल मरबूज है बाअमल मकबूल है और बेअमल मरबूज है जो अमल तेरानी पर मेहरबान महमूद है जो अमल तेरानी पर मेहरबान महमूद है शिरके का खिश्र है क्यों ना हो जाए फिदाई शाह के सब दुबिशां क्यों ना हो जाए फिदाई शाह के सब दुबिशां दीन हक के पासदारो पासवान हो गई सरकार उनके कैद से सहरा यहाँ हो गई सरकार उनके कैद से सहरा यहाँ अहे ईमान के लिए वैसे रहा नहीं मदर खान इस्लाम के बाद में बाबा नजवान को अपने सामने पेश किया जा रहा है आपने उसे हर बार सुना इस मरतबा सुनिए और देखिए कि शायरी में जब जदोजहद इस बात में की जाती है तो वो किस तरह हासिल होता है अंग्रेज का नाम है खुद जाने शायद मैंने उनकी बात कर रहा हूँ हर इलाज कर दोता अहवो खुदा महमूद है हर इलाज कर दोता अहवो खुदा महमूद है सुन मतों में नूर का एक कारवां रहमान है हर इलाज कर दोता अहवो खुदा महमूद है सुन मतों में नूर का एक कारवां महमूद है दी बशारत आप मुझे कहीं मैं दिए माहौल हैं दी बशारत आप मुझे कहीं मैं दिए माहौल हैं नाम अजीज का हाथ में रखा बेगुमा महमूद है नाम अजीज का हाथ में रखा बेगुमा महमूद है दी बशारत आप मुझे कहीं मैं दिए माहौल हैं और नाम अजीज का हाथ में रखा बेगुमा महमूद है आप जब तस्दीक हमारी से मुशर्रफ हो गए आप जब तस्दीक हमारी से मुशर्रफ हो गए आपके खर्मो तले दो जहां महमूद है आपके खर्मो तले दो जहां महमूद है आप जब तस्दीक हमारी से मुशर्रफ हो गए आप जब तस्दीक हमारी से मुशर्रफ हो गए आपके खर्मो तले दो जहां महमूद है आपका चेहरा धनुर्मान भी तो सीरत खास पसंद आपका चेहरा धनुर्मान भी तो सीरत खास पसंद और मेहंदी के कदम पे ही रवा महमूद है आपका
آپ کا سیارہ بلونا علی کو سیارہ تخت پسند اور مہندی کے قدم پہ یہ دوا محمود ہیں سبحان اللہ آپ ہیں میری خالہ جی کے منصور ہیں نظر آپ ہیں میری خالہ جی کے منصور ہیں نظر دل ربا و دل بھلے آخر زمان محمود ہیں شاعران رستہ بنا جانے سامنے ہم لوگ بچے پیچھے جاؤ بچے پیچھے جاؤ پھر جو پیچھے جاؤ سید محمود سانی‌ مہدی یہ حقیقت بن کے دنیا میں آیا محمود ہے مومنوں پر پہلوں کا آسمان محمود ہے
शौकमी का चंद जैसे आसमां पर है जहां चौधरी का चंद जैसे आसमां पर है जहां आसमान दिल हम पर यूं जहां महमूद है क्या बात यूं जहां महमूद है शौकमी का चंद जैसे आसमां पर है जहां आसमान दिल हम पर यूं जहां महमूद है मोमिनों की मुश्किलें आसान करने की मोमिनों की मुश्किलें आसान करने के लिए रहमते आलम वहां है और यहां महमूद है क्या बात मोमिनों की मुश्किलें आसान करने के लिए मोमिनों की मुश्किलें आसान करने के लिए रहमते आलम वहां है उसको हिला सकते नहीं मजिए बक्से बनाए जो मकाम महमूद है क्यों ना होगी इश्क की रोशनी क्यों ना होगी इश्क की रोशनी जब चला है इश्क बंदर तर मियां महमूद है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह दोबारा इरशाद क्यों ना होगी इश्क की रोशनी सुभान अल्लाह क्यों ना होगी इश्क की रोशनी जब चलाते इश्क बंदर दर मियां महमूद है क्या क्या बात चलाते इश्क बंदर दर मियां महमूद है सुभान अल्लाह ये मुकाम मतलबा है दीन हम पे हमका ये मुकाम मतलबा है दीन हम पे हमका दीन हम के पास करो पास सुभान महमूद है अच्छा के पास करो पास सुभान महमूद है ये निजामे नामा जी ये यही है अब ये निजामे नामा जी पीछे जाओ
बैठ जाओ सर भी जी। आज के तो तीन बार सुनना देखना पूरे बमड़ी मार पिनारी मुझे बोल रहे आप नाम देवा जी किस किस के साथ खुशी है जिसमें जनाब मोहम्मद यूसुफ खान साहब मालिक सहार रेस्टोरेंट और उनकी दो तशरीफ ले जा रहे हैं मामू असगर कवर कवर असगर इधर जाओ जबरदस्त भाई मेरे भाई इधर आराम से मामू बहुत अच्छा सुभान अल्लाह अच्छा जिया भाई ले चलो आप तो गाली सब गाली आपके लव हो गया अरे भाई जो इस मामले के बहुत पुराने पड़ोसी हैं यहाँ पर हुआ करता था और बहुत सारा जेल वगैरह करता था के लिए सफर कर रहे हैं।
کو قبول فرمائے اور ہر کام کو قبول فرما کر ہوئے اس کا آدھے ہوئے عطا فرمائے تمام خدمت میں ہمارا کام پیش صدر جناب سید محمود صاحب تلیر اشرفی کی خدمت میں فرمل و حضرت جانب سے ایک ٹوٹ مال پیش کی جاتی ہے آج کے اس مجلس سے صدر محترم حضرت پیر ابو جی فصیح قرآن کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے
ने सैरे नबुवत की अदा महदी माऊद ने सैरे नबुवत की अदा जिसमें पाई है ये दौलत बेकराम महमूद हैं जिसमें पाई है ये दौलत बेकराम महमूद हैं आपके दर्जे हमेशा फैज़े ईमान है गवाह आपके दर्जे हमेशा फैज़े ईमान है गवाह पीने वालों आओ साथी रोशन बेशिवा हासे पुशीदे विलायत बेगुमान महमूद हैं हासे पुशीदे विलायत बेगुमान महमूद हैं शेखे का देखते भी के खुदा को और दिखाते भी के देखते भी के खुदा को और दिखलाते भी के दावते दीदा रिहा के बेगुमान महमूद साथियां दूर होती ही यकीनन दूर होती ही यकीनन जिक्र की सब मुश्किलें दूर होती ही यकीनन जिक्र की सब मुश्किलें सर को अपना रख वहां पर दूर होती है यकीनन जिस की सब मुश्किलें सर तो अपना हक वहां पर के जहां मंजूर है के जहां मंजूर है अपने मन खुशी की है हाथ से जो डराएगा नाबूद होगा हासिल न होगी जरूरी अब हमें हासिल न होगी क्यों सवाल बंदरे आसी के चक्के मेहरबान महमूद हैं बंदरे आसी के चक्के मेहरबान महमूद हैं जानशीनी आसी हमें तो जहां महमूद हैं महिलाओं के तेरे हाथों जानता हूँ सामने आप महसूस कर रहे हैं एक से एक शहर का कलाम अपनी नौबियत का एक अनोखा कलाम है खुदूस इशरत साहिबा का जो बहुत ही बेहतर कलाम रहा जिसके लिए सामयिक बता के लिए यहाँ आए ही हैं तमाम शोरा में भी
گلزار خان کی سوائے سید محمود صاحب علیہ السلام کے سمر صاحب رہے ہیں کہ آپ کے در سے ہمیشہ پہلے امام ہے امام پینے والوں آپ کے ساتھی محبوب جب یہ ہوگا جب یہ عالم ہوگا تو کون نالا ہوگا جو اس گھر تک نہ چلے جائے اگر کسی نالا کو یہ پیسے مل جائے تو وہ اس جہاں کا دانا بن جائے اور اگر کسی دانش کو یہ موقع مل جائے تو شاید پیار کی بات ہے جب نظام علی آن دانش پیس کے پیاسے بن کر سانی مہدی کے ذکر کے در پر آئے ہیں محمود ہیں ہم سرے خون دین ہیں وہ
مجھے کوئی پریشانی ستا رہی تھی کہ جب وعلیکم السلام میں رہتے ہوتا ہے ہر گھڑی آپ کا
आपके
जिनका है ईमान सच्चा, जिनका है ईमान सच्चा वो कहेंगे शाम से दीन हक के आसमान में बोल रहे मुझे लगता है कि शान महजिद अल्लाह तआला का फैज हासिल हुआ और गुजर गया हूँ, गुजर जाने की दुआ का असर है कि आज वो कह रहे हैं तोड़ दो अपनी अनादि सरहद को तोड़ दो, मैं तेरे यारा के दिल में तो भी ना हो, मैं तेरे यारा के दिल में तो भी ना हो, या माँ हो या रूप के दिल में तो भी ना हो, ये तो उन्होंने कहा है। मैं ये जरा होने का अभी इस मेहनत के इंसान के बाद एक और नौजवान पाकिस्तान में पेश करो जो अपनी दूसरों का नाम पेश कर रहा था, आप खुद अपना नाम पेश करेगा। महमूद है जिस पे ना आए खिदा वो गुलसिता महमूद है, जिस पे ना आए खिदा वो गुलसिता महमूद है। पर पता लीजिएगा पूछती है अपने मुझसे जब कहा महमूद है, पूछती है अपने मुझसे जब कहा महमूद ने, एक कहता है मेरा दिल में यहाँ जब कहा महमूद ने, एक कहता है मेरा दिल में यहाँ महमूद है, एक कहता है मेरा दिल में यहाँ महमूद है। होश वाले क्या समझ पाएंगे अब उनका मुकाम, होश वाले क्या समझ पाएंगे अब उनका मुकाम, इश्क वाले जानते ही काम का महमूद से जब कहा महमूद है, कहता है मेरा दिल यहाँ महमूद है। होश वाले क्या समझ पाएंगे अब उनका मुकाम, इश्क वाले जानते हैं नाम का महमूद है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नूर से रोशन रहा है मेरा खाकी अंदरू, नूर से रोशन रहा है मेरा खाकी अंदरू, नूर बनकर मेरी नस नस में रवा महमूद है, क्या बात है, नूर बनकर मेरी नस नस में रवा महमूद है। मैं गुलामी में जिए जीते गुलामों का गुलाम, मैं गुलामी में जिए जीते गुलामों का गुलाम, मेरे भीतर सल्तनत के हुक्मरान महमूद है, क्या बात है, क्या बात है। मैं गुलामी में जिए जीते गुलामों का गुलाम, मेरे दिल की सल्तनत के हुक्मरान महमूद है, सल्तनत के हुक्मरान महमूद है। मुझको हासिल हो गया है मेरी जुबानी का शरफ, मुझको हासिल हो गया है मेरी जुबानी का शरफ, मेरे दिल की आईने में मेहमान महमूद है, क्या
مومنوں پر
मैं जिस तरह अमरेगम वाह वो लोग पर बहन पा मैं जिस तरह अमरेगम गरम क्या लोगों पर देखिए बर्फे तमा क्या जब तकलीफों का तूफान होता है
तो पानी घटाएं पानी बढ़ाएं की शादत जब भी ऐसा होता है कि अरे किसी बात के बैठे मत आए उसी तावा की कैसा खाई करके जाए जब ऐसा आता होता है तो बाबा एक नाम आता है जिसकी शख्सियत पूछती है जब बाबा नाम आता है तो उसे अब्दुल करीम जो कहते हैं तो उसके अंदर ये शेर कहना मैं मुनासिब समझता हूँ कि मुझे भी आई में जैसा कमाल हासिल है को फिर से मुझे भी आई ने जैसा कमाल हासिल है को फिर से बेशुमार होगा क्या बात सुभान अल्लाह
منزل مقصود یوں راہ حق نے طے کی ہے منزل مقصود یوں امتحان در امتحان کا امتحان ہے کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے بڑا ارشاد طے کی ہے منزل مقصود یوں امتحان در امتحان رائے اپنے طے ہوئی ہے منزل مقصود یوں امتحان کر امتحان کا امتحان محمود آگے اسی وقت ممکن ہو گیا کیونکہ ان کا بال بال لائے لا ایسا ہو گیا تھا اور ہر لمحہ ہر لفظ اللہ کی ذکر کو سنا کیا کرتا تھا اس لیے انہوں نے وقت کی بیٹیوں کے در پر ہم اور صداقت کا نشے میں تعمیر کر دیا اس ہستی کے اپنی عقیدت پیش کرنے کے لیے چاہوں گا تفصیل کیا ہے آؤ پوچھیں آپ سے
دل نہیں سہرِ ولایت حضرت حمید ہو حامل سہرِ نبوت حضرت محمود جب ہوئے تقسیم کر دے کہہ دیا ماؤں نے میں جہاں ہوں میں نہیں ہوں بس وہاں محمود دوبارہ جب ہوئے تقسیم ادھر کے کہہ دیا ماؤں نے
मैं जहां हूं मैं भी हूं आसमान में क्या बात सुभान और जिस हस्ती का हम लोगों की मुशायरा है उस हस्ती के खत्म मुबारक की जो है बेलियां डाली गई थी यकीनन आपने भी इस मजलिस को बेलियां पहनाकर जो है इस मजलिस की कैफियत को बरकरार रखा है। उनके लिए मैं ये कहूँगा ऐसे इंसान कहाँ आज के इंसानों में चार दूर इशारे जो शख्सता जहाँ से दो भूखे बाकी रह गए मुझे लगता है तो मैं सलाह करता हूँ जवान और बूढ़े के दरमियान मामला मिलता आपके गुरु बड़ी जसारत से पेश है। होता यह है शायर में कोई मुकर्रम शायर जो कामयाब मुकर्रम शायर पढ़ता है तो उसके बाद तहत में पढ़ने वाले किसी शायर का बेड़ा यकीन हो जाता है। और शहर में पढ़ने मुकर्रम छोरा का ये फैज है उधर है यकीन का कि वो करण में ना पढ़े तहत में पढ़े तो उनके पास पढ़ने में डर महसूस हो रहा है। और ये गति है जिस तरह का कलाम मुकर्रम छोरा से आपने सुना है उसके बाद मुझे बर्दाश्त कर लिया कि मैंने निजामत में बहुत मेहनत की है कलाम पढ़ने में मुझे मौसनी पैसे विलायत पे गुमा क्या बात मौसनी पैसे विलायत पे क्या बात इस लखब के बेगुमा शाया निशान लाजमी बादल परस्तों की शिकस्त है लाजमी महमूद ये भी है रोशन सबक मेरे दिल में नूर बनकर जो निशान क्या बात क्या बात क्या बात जो निशान क्या बात मेरे दीदेगा उनके कदमों पर मैं अपना क्यों ना माथा टेक दूं उनके कदमों पर मैं अपना क्यों ना माथा टेक दूं जानी ईमान सच रहे खुशियां क्या बात सच रहे खुशियां
लाख तूफान
मान करे सूरत की दिन है पेल पार गाओ दुश्मनी किस बात की बहुत सारे
چشمِ کرم جلوہ کنا
اس حقیقت کا کیا سید آغا کو میں سے نماز کرتا ہوں
آپ اپنے کلام سے نظام بیٹری چینج کرو بندگی میاں سید محمود سانی مہدی رضی اللہ تعالیٰ پیش کرنے کا شرف حاصل کر رہا سماعت فرمائیں. مطلب اس طرح ہے، نام رکھا حق تعالیٰ نے میاں محمود ہے، نام رکھا حق تعالیٰ نے میاں محمود ہے، ایسے بھی دھر میں کروں جب بے گمان محمود ہے. نام رکھا حق تعالیٰ نے میاں محمود ہے، ایسے بھی دھر میں کروں جب بے گمان محمود ہے. اس نے بتایا رب ارباب تریمت کامشاں محمود ہے، رب ارباب تریمت کامشاں محمود ہے، حب اعمال شریعت کا مقام محمود ہے. رب ارباب تریمت کامشاں محمود ہے، رب ارباب تریمت کامشاں محمود ہے، بربریت کے لیے برد تبا محمود ہے، بربریت کے لیے برد تبا محمود ہے، حق پرستوں کے لیے دارالحما محمود ہے. بربریت کے لیے برد تبا محمود ہے، بربریت کے لیے برد تبا محمود ہے، حق پرستوں کے لیے دارالحما محمود ہے. وہ تڑپ حقیقی رشکے ماہیا محمود ہے، وہ تڑپ حقیقی رشکے ماہیا محمود ہے، نالے حق کو کے بغلے بلبلا محمود ہے. نفس اور شیطان اس دل سے یہ کہہ کر رخصت ہوئے، نفس اور شیطان اس دل سے یہ کہہ کر چل دیے، نفس اور شیطان اس دل سے یہ کہہ کر چل دیے، ہائے اس دل کا شہنشاہ الاما محمود ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بڑا ارشاد، بڑا ارشاد، بہت خوب، بہت خوب. کیا بات، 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 سبحان اللہ، لاجواب، لاجواب، سبحان اللہ، بہت خوب. اس پر معبود کرتے یوں لگا مہدی میاں ہے تو آیا محمود. کیا بات، کیا بات، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات، کیا بات، کیا
एक महीना मुंतकी बन भी गए तो क्या हुआ? वाह क्या वाह वाह, एक महीना मुंतकी बन भी गए तो क्या हुआ? एक महीना मुंतकी बन भी गए तो क्या हुआ? एकदम जिसका गया ना आएगा महमूद। Thank you.
وعلیکم السلام ہم بدن فصلیں بہاری بے غذا محمود ہیں ہم بدن فصلیں بہاری بے غذا ہے نبوت میں صدا رب ارنی لن ترانی ہے نبوت میں صدا مہد دیدار خدا کا ایک زمان سورت
आपके सामने से पहले भी कई बार मैं अंदाज में कलाम पेश करने
مہارانی بھابی میں ہی سوا فرمائے گا فیض کے تا حشر پہلے بے کرام محمود ہیں کیا بات کیا بات فیض کے تا حشر پہلے بے کرام محمود ہیں اور تو پہلے مہر دیے آخر کھل گئے ہیں ہم دیت کے جس جگہ اسرار کل کھل گئے ہیں ہم دیت کے جس جگہ اسرار کل اس جگہ پہ احمدیت کیا بات کیا بات سبحان اللہ سبحان اللہ گیا رت گئے محمودیت کے ترجمان کیا بات کیا بات سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات کیا بات کیا بات محمودیت معبود حق سے کھل گئے رت گئے محمودیت کے دور رہ کر بھی فکر سے بہت رسمیت کر کیا بات کیا بات جس جگہ محمود ہے دیکھو وہاں بہت خوب کیا بات کیا بات شمس کے مانند تابانی جن کے نام لے کیا بات شمس کے مانند تابانی جن کے نام لے چھو نہیں سکتا
कोई को आसमां में क्या बात सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह क्या बात सुभान अल्लाह क्या बात क्या बात सुभान अल्लाह क्या बात हाँ देखा
جن کے شمس کے مانند کا پانی جن کے نام میں جو نہیں سکتا کوئی وہ آنکھ بے شک شیخ کا کہا جائے اور جناب صاحب اپنے کلام اللہ کے ساتھ میں ارشاد فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ذلت دیتا ہے بے شک اللہ تعالیٰ جس پر میرے اشارہ کرنے کی جانب سے حضرت علامہ کو اجرائے معجم الدین کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے آپ کی خدمت میں ایک پھول کی مالا اور ساکش کی جائے گی. اس سے پہلے حضرت علامہ سے ایک دو چار باتیں میں آپ کے سامنے چاہوں گا. حضرت آپ پر فخر ہونا چاہیے اور کیوں نہ ہو جبکہ اجیار نے آپ کا دوہا مانا ہے. چاہے ختم نبوت کے سلسلے میں ہو, چاہے حضرت رسول کے سلسلے میں ہو, چاہے شکر حضرت کے سلسلے میں ہو, آپ نے ہر دام پر تینوں بھاگوں کا ٹکر مقابلہ کیا ہے اور خدایا کا سر بلند کیا ہے. جس کا زندہ ثبوت اور جیتی جاتی مثال ستائے اتحاد کے روپ میں ہم اور آپ کے سامنے موجود ہے. جماعت اسلامی ہو یا جماعت اہل حدیث یا سنت اہل جماعت یا تبلیغ جماعت, سب نے اپنی متفقہ رائے یہ دی ہے کہ آپ کے سال دوبارہ پیدا نہ ہوگا. ہم اور آپ کی کیا عزت کریں گے جبکہ اللہ تعالیٰ کو فرما رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے, بہت اچھا. بے شک ہم اور آپ کیا عزت کریں گے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے. تو بس حضرت علامہ کو جو عزت ملی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی عطا کرتا ہے. بے شک کوئی لاکھ کوشش کرے آپ کا بال نہیں کر سکتا. بے شک حقیقت میں آپ اعتماد ملت ہیں, فانوس عقیدت ہیں, کہ اللہ تعالیٰ کی
बाजू है हाँ جب کسی پر یہ دیالو کرتا ہے تو انسان کے لیے کانٹے بھی پھول بن جاتے ہیں مگر یہی جب بزرگوں سے حقیقت کا وہ کھاتا ہے تو کانٹے تو کانٹے پتھر بھی پھول ہو جاتے ہیں کیا بات ہے اور یہ پھول اور پتھر کی کیفیت آپ یہاں پر دیکھیں گے یہ پتھر ہے جو ایک عقیدت کے گل پیش کرنا چاہتا ہے پتھر اس لیے کہ وہ جوہری تھا گل اس لیے کہ وہ گل فروش ہے اس مینن کو ہم کہتے ہیں اسے یہ دہرا جو عقیدت سے سدے والا مرتبہ کے حضور اپنی عقیدت کے گل پیش کر رہے ہیں سامان کا وقت ہے زیادہ ثقافت کا اظہار کیا ہے اس کے بعد مزید کچھ کہنے کی ضرورت نہیں حضرت محترم کے ذہن صرف یہ نام رہوں گا منزلیں یہ کہتا ہے کہ دو چار اور کیا بات کیا بات اس کیفیت سے دو چار قدم اور میں 80 پر 9 سال کے قریب گزر چکے ہیں ابھی یہ کیفیت باقی ہے کہ مزید کہتے ہیں کہ آرام کر مگر آپ کا عشق یہ مندر کے سے کہتا ہے کہ دو چار کیا بات ہے کیا بات سبحان اللہ اور
آج کے کام میں رہا انہوں نے اپنا ان کو قید میں رکھا گیا پر حضرت نے کوئی تکلیف محسوس نہیں کی. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ نے تکلیفوں کو برداشت کیا. ایک کام کی بات آپ راز کی بات آپ سنیے. تکلیف ہو کہ خوشی احساس کے قابل پاگل کو نہ خوشی ہوتی ہے نہ درد ہوتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اسے احساس نہیں ہوتا. اور ایک وہ ہستی جو بغیر مزاج ہو جاتی ہے اسے بھی احساس نہیں ہوتا. حضرت کو رکھا گیا جیل میں اور تکلیفیں دی گئی لیکن آپ نے کبھی بھی اف نہیں کی. اف نہیں کہا. اف وہ کہتا ہے جس کو تکلیف کا احساس ہوتا ہے. جس کو تکلیف پر خوشی ہوتی ہے وہ کیا وہ کہے گا؟ وہ تو کہے گا اور لاؤ اور لاؤ. اس لیے کہ تمہاری ہر مار تک مجھے جو لذت مل رہی ہے تو مجھے اور کہاں ملے. اور تکلیفوں نے اپنا سامان حاصل کر لیا. تکلیف دینے والے سامنے والے تھے, برداشت کرنے والے سانی بھی تھے. تکلیف دینے والوں نے اور تکلیف نے اپنا جو حصہ دینا تھا سانے بیٹی سے جواب نکلنا تھا کم از کم آہو قربان. سانے بیٹی نے آہو قربان نہیں آہو قربان کوشش کی کہ ہم کو بھی کچھ حصہ دے جائے. حصہ ملے گا. میں نے آپ بھی کرنے کے لیے تیار نہیں. آگے بڑھ کر آپ نے بجائے آگے واہ کہا. بجائے آپ کہنے کے آپ نے واہ کہہ رہا ہے. یہ پتا یہ کسی کا مقام ہے کہ صرف پنائیت کے مقام پر جانے کے بعد یہ بات اسی ہوتی ہے اور اللہ اسی دن ہوتی. اگر آپ جاگر دیں تو حضرت ثانی مہدی رضی اللہ عنہ کے تعلق سے میں تو آپ نے کلام سنا ہے. میں بھی یہ کہتا ہوں کہ اس مناسبت سے قرآن کی ایک دو آیتیں پڑھ کر اس کا مفہوم آپ کے سامنے رکھوں. پر بچے محمود رحسات اسلام کا مقام پہ آپ کو بیان کروں. اس لیے کہ بہت ہی اونچی بات ہے جو میں آج آپ کے سامنے کہنے جا رہا ہوں.
قرآن کا آیت پڑھنے کے بعد اس کے آپ نظر دی گا ہوا حضرت پیر اسلام نے یہ آیت پڑھی اور اس آیت کا مستحق حضرت ثانی میں بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیان فرمایا آپ سب کرتے ہیں تمام تفسیریں آپ اٹھا کر دیکھیے اردو کی آج کل کی لکھی ہوئی ہوں یا فارسی کی اور عربی کی پرانی دور کی لکھی ہوئی ہوں سب اس بات پر متفق ہیں کہ ون نجمی لا ہوا ماں دل صاحب و ماں ہوا اور دوسرے کہتے ہیں تو یہ اس کا تعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ہے اب اگر کوئی سنیں اس بیان کو میرے تو کہے گا کہ یہ مہدوی عجیب لوگ ہیں ہر بات کو لے جا کر جوڑ دیتے ہیں یا تو مہنگے ماؤن سے یا مہنگے ماؤن کے ساتھ سے یہ مہدوی قوم بھی عجیب قوم ہے جب سب جانتے ہیں اور سب کے ساتھ ہم بھی مانتے ہیں کہ وہ شامی ضرور کیا تھا اس کا تو صاحب کہتے ہیں نجمی لا ہوا سم ہے اس ستارے کی جو ڈھل گیا کچھ لوگ ترجمہ کرتے ہیں جو ڈوب گیا ماں ہوا صاحب ماں ہوا لیکن تمہارا دوست تمہارا ساتھی تمہارا نہ وہ گمراہ گمراہ نہیں ہوا ماں ہوا گمراہ نہیں ہوا وہ ماں ہوا اور نہ اس میں کسی قسم کا پیڑاپن پیدا ہوا نہ وہ راستے سے ہٹا جو ہے بہکا بھی نہیں بھٹکا بھی نہیں یہ دو باتیں ہوئی تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کو ثانی بہن کے جنرل کے ساتھ کیسے جوڑا جا سکتا ہے تو اب اس کا جواب آپ سن لیجیے آپ جانتے ہیں میری عمر بہت آگے بڑھ چکی ہے سال میں ایک مرتبہ یہاں موقع ملتا ہے تو میں اس اتنی طرف ہے تو میں کہتا ہوں کہ جو باتیں میں پڑھا ہوں اور جن باتوں کو اللہ کی طرف سے مجھے دیا گیا ہے میں شیئر کروں آپ کی کوشش گزار کروں آپ کو سمجھا دوں اس کا مطلب کیا ہو سکتا ہے پہلی بات یہ ہے کہ مقدمہ ماں اللہ صاحب نجمی لا ہوا ستارے کی جب وہ ڈر گیا کبھی اگر اسلام کرے مفسری تو کہیں گے ڈوب گیا میں یاد رکھو ستارے کے ڈوبنے میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈوبنے میں بہت بڑا فرق ہے ستارہ وہ ہے جو ستارہ وہ ہے جو ڈوبتا ہے پھر نکلتا نہیں اور یہ جو ستارہ ہے اگر آپ کہتے ہیں تو یہ وہ ستارہ ہے جو ڈوبا تو ایسا ڈوبا پھر نکلنے کا نام نہیں لیا پھر نکلنے کا نام نہیں لیا مطلب یہ کہ جب پانی ہوا تو خالی پانی نہیں ہوا باقی میں پانی ہوا اور جب ادنا نمک کی یہ بات ہے کہ جو چیز نمک میں جاتی ہے تو نمک بن جاتی ہے اور جب انسان خدا میں ڈوب جاتا ہے تو اسے وہی بن جاتا ہے اور پھر وہ جا کر نہیں کرتا تو جو لوگ آج بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قدر کے نام سے یاد کرتے ہیں تو ہم ان کو جواب دینا چاہیے ہم ان کو جواب دیتے ہیں بشر تھے جب تک کہ وہ ہمارے ہی آپ کو پہنچا نہ پہنچے نہیں تھے جب وہ ستارہ ڈھل گا تو کیا بن گیا کیا بن گیا وہ اسے معلوم ہے جو ڈھلنا بتا رہا تھا اور اسے معلوم ہے جو ڈھل کے آیا تو جب ڈھل گا تو آپ اس کو بشر کہنا اس پر اس دھرتی پر سب سے بڑا جرم ہے کہ جو بشر نہیں رہا بلکہ نور میں ڈوب گیا اور اس کے بعد میں اس کو یہ کہنا وہ بشر ہے تو یہ ہمارے لیے مناسب نہیں ہے اس لیے ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بشر نہیں کہتے اگر کہنے پر اصرار کرتے ہیں تو ہم خیر البشر کے نام پہ تاکہ ہماری بات بھی رہ جائے اور ہمارا بھی جو موقف ہے وہ موقف بھی ہمارے ساتھ میں آ جائے اور ایسا خیر البشر کہ جس کا
نہیں آ سکتا میں تمہیں بچے کی تقریب میری ہو جائے گی تو اس وجہ سے بھی ارے بھیا معروف علیہ صاحب کا سلام نے کب کہا بھیا معروف نے کہا تو جب سانی بھیا کے طرف کو سائے نبوت کہا سائے نبوت کہا تو میں آپ پوچھتا ہوں ہم سیر کر لیے کب کہہ سکتے ہیں اسی وقت کہہ سکتے ہیں جبکہ ٹپا گپا ہی نہیں دربا دربا دے چکے ہوں تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے سیر کر لی تو اب جب سانیہ مہدی رضی اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں آپ کو بنا تو سیر پاس ہو گئی تو کیا ہونا چاہیے جو یہاں پر بھی ہونا ہے وہ یہاں پر بھی ہونا ہے کرشتہ کا حال ہوتا ہے کہ وہاں کیا پاس نہیں ڈل گیا نہ گھڑا ہوا ہے جہاں جانا تھا وہاں پر جانا گیا یہ ہے فرمانا سانی مہدی کی طرف سے نہیں تھا تو یہ فرمانا بھی خدا کی طرف سے تھا تبھی آپ نے بیان فرمایا اس کے بعد پوری آیتیں پڑھ کر اپنے معاملات کی سب جس کو مانتے ہیں خالی پر بھی کہا اقرا بسم ربک اپنے پروردگار کے نام سے پڑھ جب نام خدا آیا تو اس چیزیں سب سامنے آ گئی جو لوح محفوظ میں تھی رسول اللہ نے پڑھا جو کر دیا پہلے خالی پر تھا خالی پر تھا نہیں بسم ربک تیرے رب کے نام سے پڑھنا جو کر گا تو اس نے سب کچھ رکھ دیا سامنے رسول اللہ کو پڑھنا بھی آ گیا اور لکھنا بھی آ گیا لکھنا بھی آ گیا اور پڑھنا بھی آ گیا مگر اس کو راز میں رکھا تاکہ وہ کہیں کہ یہ پہلے سے پڑھے تھے تو ان کو کہہ سکیں تم تو جانتے ہو کہ تم یہ میں پڑھا ہوا نہیں تھا تم تو میرے پڑوس میں رہتے ہو تم تو جانتے ہو کہ کبھی بھی کسی کے پاس پڑھنے نہیں گیا ظاہر ہے اللہ کا منظر یہی تھا کہ کسی انسان سے نہ پڑے کوئی انسان میرا استاد نہ کہلائے کیونکہ استاد سے عدل صرف اللہ سبحان اللہ ان کے پڑھنے کے بعد ان کا پڑھنا دے گا تھا یہ کہہ سکتے تھے کہ تم استاد نے سکھایا ہے اللہ نے کہا سکھانے والا میں ہوں استاد ہوں میں سکھاتا ہوں ان کو حقیقت میں سکھانے والے تو تم ہو کہ تم ساری دنیا سے سکھانے والے میں اور
3 साल तक वह असर वही रहा, 3 साल तक वही दिया है। लोग गाने देते रहे, उपवास बनाने रहे, अरे मोहम्मद को तो बता नहीं भी छोड़ दिया, अब कोई वही दिया नहीं है। क्या कोई भी बदलाव नहीं कर सकता।
किसी वजह से
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں تم کو سیر حاصل ہے. یہ میرا بات یاد رکھو, عام نبوت کی بات نہیں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی سیر کی بات ہے جو حضرت نے مہر دے رہا ہے. یہ ہے نزدیک رہے کافی ہے. خدمت دینے کی توفیق دیتا ہے, صلاحیت دیتا ہے, کیا بات
سبحان اللہ ہم سرے ذات نبی کے ہم زبان محمود ہیں کیا بات ہے کیا بات اللہ کیا بات ہم سرے ذات نبی کے ہم زبان محمود کیا بات محمود ہیں کیا بات کیا بات نور ہے نور ہے صاحب زمان کیا بات نور ہے نور مہدی نور ہے صاحب زمان میں طبیعت کے امیر کاروان محمود میں طبیعت کے امیر کاروان محمود ہیں دین حق کے پاسدار و پاسبان محمود ہیں دین حق کے پاسدار و پاسبان محمود ہیں شاہ دوران میں یہ آخر زمان موجود ہیں شاہ دوران میں یہ آخر زمان موجود ہیں شاہ دوران میں یہ آخر زمان موجود ہیں نور مہدی نور حق صاحب زمان موجود ہیں جن کے روزے پر گزر کر اذن حق سے با ادب جن کے روزے پر گزر کر اذن حق سے با ادب سجدہ ریزی کرتے ہیں قبول میاں سجدہ ریزی کرتے ہیں قبول میاں اور سنو ایک طرف ختم نبی اور ایک طرف ختم الولی ایک طرف ختم نبی اور ایک طرف ختم الولی اور ان دو خاتموں کے درمیان کیا بات کیا بات ایک طرف ختم النبی اور ایک طرف ختم الولی اور ان دو خاتموں کے درمیان دوستو سیر نبوت دین کی تکمیل ہے دوستو سیر نبوت دین کی تکمیل ہے دوستو سیر نبوت سب گزشتہ انبیاء کی داستان محفوظ ہے کیا بات سبحان اللہ کب گزشتہ انبیاء کی سال یہ مہدی کی سیرت کو بناو رہنما سال یہ مہدی کی سیرت کو بناو رہنما ہاں درے کی گار تک کی ریشماں رسی کو وہاں پر جائیں گے کہتا ہوں دوستو مہدی کی سیرت کو بناؤ رہنما ہاں درے دیدار تک کی ریشماں سب کی تکمیل ہو گئی مگر آؤ قرآن کی تکمیل نہیں ہو سکی
حسرتیں ظلم و ستم کی یوں تو پوری ہو گئی، حسرتیں ظلم و ستم کی یوں تو پوری ہو گئی، ہر ظلم نے اپنی حسرت پوری کر دی، حسرتیں ظلم و ستم کی یوں تو پوری ہو گئی، اور خفا دل سے رو گئے آنکھوں کا آنسو ہے، اور خفا دل سے رو گئے حضرت مومنوں پر باپ جیسے مہربان ہے، جہاں ذکر محمد ذکر مہدی ہے وہاں، ہے جہاں ذکر محمد ذکر مہدی ہے وہاں، یہ عقیدت نہیں، یہ مہدی معروف نے اپنی زبان سے فرمایا ہے، ہر جگہ کے ذکر محمد ذکر کرتا ہوں، جہاں جہاں محمد ذکر ہے وہاں مجھے ذکر ہے، اس کا حضور نظر شریف پر ترجمہ کیا ہوں، ہے جہاں ذکر محمد ذکر مہدی ہے وہاں، اور مہدی ہیں جہاں عابد وہاں آشنائے رمز وحدت کے امام محمود ہیں، رشتوں اور عظمتوں کے آسمان محروم رکھتے ہیں ہم سرے ذاتِ نبی کے ہم زبان محمود ہیں، ہم سرے ذاتِ نبی کے ہم زبان محمود ہیں، اس کے بعد ہم عمل پڑھ رہا ہے، کیوں زبان کی ہے، کیوں زبان کی ہے، بلکہ جسم و جان ہے، ہم سرے ذاتِ نبی کے ہم زبان محمود ہیں، کیوں زبان کی ہے، بلکہ اختیارِ رنجشِ گیتا بھرام محمود ہیں، انتخابِ رنجشِ گیتا بھرام محمود ہیں، انتہائے آرزوِ عرشِ محمود ہیں، جناب سید یعقوب تنویر صاحب کی ادا کیجیے، سامعین سے گزارش کی جاتی ہے کہ
سب سے پہلے